औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सफियान जट टीवी तो सफियान मेहरबान उम्मीद करने माड़े यूट्यूब बने भैन भरा ठीक ठाक हो सो तो खैर खरीत नालो सो तो अल्लाह ताला ने हिफज़ो ईमानी चो सो जेड़े जेड़े मुल्क तकने हो स्पैशली यूके च जेड़े भैन भरा तकने हो असां तुसां सारेआं ने जनाब शुक्रिया अदा करने तुसां अपना कीमती टाइम कड्डी साढ़े यूट्यूब ब्लॉग तकने और साड़ियां वीडियो कितना पसंद करने और शेयर करने हो। स्पैशली जेड़े ओवरसीज़ भैन भरा न और साड़ियां वीडियो बहुत पसंद करने स्पैशली यूके च जेड़े भरा आए और दोस्त यार मिलने ते दिलै खुशी होनी है कि साड़ियां वीडियो तक साड़ियां वीडियो की इतना पसंद करने स्पैशली जिसा कि पिछले अरसे में काफ़ी बंदे मिले और उन्होंने नाल माड़ी जान पहचान भी नहीं सी और उन्होंने मैं शुक्रिया भी अदा करना इस ब्लॉग ने तुसल कि वह माड़ियां वीडियो तकने से मंगला डैम नहीं कब्रस्तान नहीं और टंगरी बहादुर शहर नहीं तो ज़ाहिरी गल अज तो वो 30-40 साल 50 साल पहले इंग्लैंड गए तो मैं काफ़ी प्रोग्रामां पर भी मिलने रहे। उस तो इलावा चकसवारी बाज़ार कुछ मिले और कुछ इधर भी मिलने रहे जेड़े साढ़े टंगरी बहादुर ने गए हुए या बोआ कलाने बंदे उन्होंने सारिया बंदियां ने मैं एक बार फिर शुक्रिया अदा करना वा ना कि ना तो लिस्ट लंबी हो गई सी तो सारिया ने मैं जनाब वक्तन शुक्रिया अदा करना। तो अज फिर दोबारा जनाब अपने मंगला डैम आए हैं जनाब तो आए इस वजह नाल सा कि मंगला डैम ना पानी हूँ दोबारा वापसी की तरफ जाई रहा तो ਜਿਹੜੀਆਂ साढ़े अब्बा जदातियाँ कबरां और साढ़े जनाब दरबार शरीफ न दो इत्थै ये पहलियां हुई इन्हों पर दुआ मंगने नीयत नाल आए सा नाल मैं आया कि माड़ी यूट्यूब की जी ऑडियंस है स्पैशली यूके ने उन्हें अपनी दोए दरबार शरीफ दसा और उन्हें ज़ारत करां और जेड़े इंग्लैंड बंदे बैठे हुए अपने जनाब पिछे अब्बा जदातियाँ कबरां की ज़ारत करी कर और उत्थे जनाब उन्होंने दुआ भी मंगी सकने और चलो ये है कि अपनी कबरां तकीकन अपने इलाके की तकीकन उन्होंने याद ताज़ा हो जैसे इस वेले मंगला डैम जनाब साढ़े जेड़े कब्रस्तान है भलेइयां वाला उसने नाल ही थल्लै पे जनाब तो कबरां तकरीबन अज ही बेलियां हुई तो मैं मंगला डैम आई गया जनाब नाल दुआ मंगने ते नाल मैं अपनी यूट्यूब ऑडियंस की दसा स्पैशली यूके जो साड़ी फैमिली और जितने भी साढ़े गए हुए शेयर ने बंदे वो इन्ना वीडियो पसंद करने और कुछ बंदियां की ख्वाहिश भी ऐसी कि जिसलै मंगला डैम घट्टा तुसें कबरां जनाब ज़ारत करानी और वीडियो बनाई कर दसनी है असें तो अज फिर आए हैं एक बार मंगला डैम तो मंगला डैम का पानी तुसें जिसा कि बया पलेइयां नाल थल्लै बाड़ियां च तो हूँ जुल्ले जनाब कब्रस्तान दसने तुसें ब्लॉग नाल बनते रहे नाल अब मैं बैक कैमरा लिया तो मैं तुसें दसां कि यह मंगला डैम का पानी है जनाब डेके आह्लियां बाड़ियां च नाल ते उप्पर जनाब साढ़ा कब्रस्तान है सारियां तो पुराना जो कब्रस्तान है टंगरी बहादुर शेर ते नाल बाबा नूर शाह होरां दरबार शरीफ है इत्थै भी दुआ मंगसां ते माशाअल्लाह कबरां तक्को ते नाल सुनो कलाम शरीफ अकेला इलाहा इल्लल्लाह अकेला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद सरवर सल्ले अला या मोहम्मद सरवर सल्ले अला पढ़िए ला इलाहा दे इस कलम दे राज दे इस डूबे हुए बेड़े तारे ने इस डूबे हुए बेड़े तारे ने सानू दसिया मदीने वाले ने पढ़ी ला इलाहा इल्लल्लाह अकेला इलाहा इल्लल्लाह ये बाप है कर दी शान यारो ये बाप है कर दी शान यारो कबरां शबरां तक्कियां उसने तो हूँ मैं जनाब तुसें बूटे साले ना जो कब्रस्तान लगे सन इस साल करा तो माशाअल्लाह चेक करी सकने कितने बड़े हो गए सन और हूँ सुक्की गए ये जनाब मंगला डैम पानी चढ़ने की वजह तो काफ़ी सारे दरख्त लगे सन देसी केकरां
تے منگلا ڈیم نی نظر ہوئی گئی جناب سکی گئے نہیں تے یہ جے بڑے ہوئی جانے والی تے جلے لوگ کڑکاں شنکاں کپنا جلے سایہ درخت بنی سکنے سن ہے تو کو جناب یہ وچ لگے ہوئے درخت جناب یہ سکی گئے جناب پھر دوبارہ ایک باری پھر منگلا ڈیم کی وجہ تو سال منگلا ڈیم میں پانی نہیں آیا یہ درخت ہوئی گئے سن تو پھر ہوں دوبارہ یہ سکی گئے جناب تکی سکنے ہو بے شمار درخت ہوئی گئے سن اس جگہ کا نہ ہی پلائیاں سی جتھے قبرستان ہونا سی کیونکہ اتنے زیادہ تر پلائیاں ہونیاں سن تو ہوں پھر کی کرانے تو پلائیاں نے درخت اتنے مولی آئے سن لیکن منگلا ڈیم چننے کی وجہ تو پھر دوبارہ یہ جناب ختم ہوئی گئے تو شاید پھر ایک ہفتہ ہرے بھرے ہوئی جان بہرحال میں یہ دساں تسیں جناب ماشاءاللہ منیاں وغیرہ اتنے بیٹھیاں نے ایک واحد درخت ہے جہاں ٹنگری بہادر سیر منگلا ڈیم ہے تو بچے ہے جناب چاچے منیر اور سفیدہ جناب یہ ایک درخت واحد ہے جڑا بچے ہے اتنے منگلا ڈیم کی نظر تو اتنے تھلے ماشاءاللہ جنوار تک کسی کو چھامے بیٹھے ہوئے تو پہن وجہ تو کافی گرمی ہے جس کی وجہ تو جنوار چھامے اس درخت نے سیادار درخت نے تھلے بیٹھے ہوئے اور جلے کڑکاں شنکاں لوگ کرانے اگلے دن تک کڑکاں رنیاں شروع ہو جائیں اس تو بعد سریاں وغیرہ تو وہ بھی لاگی دساں تسیں جناب تو میں لازمی دساں دوستوں کی ایک واحد درخت ہے ٹنگری بہادر سیر جڑا بچے ہے جناب منگلا ڈیم نے پانی ہے تو وہ تکی سکنے ساڑھے سابقہ پرانے مکان جڑے سن ٹینکی منگلا ڈیم تو باہر نکلی آئی ہے میں اپنے یوٹیوب آڈینس کی دساں تو اصل بانو شاہ اور دربار پر دعا منگی آئے ہیں ہوں جاساں جناب پار جناب دربار پر دعا منگساں اور قبرانی فلم دساں تسیں اپنے یوٹیوب نے بھیڑاں بھراواں کی تو امید کرنے ہیں اج نا بلاگ تسیں پسند آیا اسی ساڑا تو چینل کی لائک کرو سبسکرائب کرو ویڈیو شیئر کرے ہوں پار جلی جناب تسیں وہ قبراں چیک کرانے جہاں منگلا ڈیم چاہیے ساڑی تو دربار شریف چیک کرانے شاہ پر لاگ نال بنتے رہے نالو نال ماشاءاللہ ٹنگری بہادر سیر اپرلے قبرستان ہی چاہیے جناب جڑا ٹنگری بہادر سیر اپرلے قبرستان ہے جڑا سیر اپرلے سیر نا تو اتھا موجود ہے اس ویلے تو قبرستان کی سارا جناب رنگ کرایا گیا ہے اور میں نہیں پتہ ہے کہڑے بندے کرایا بہرحال اللہ پاک انہیں جناب اس طرح ثواب دین عطا کریں اور اس طرح اجر اللہ پاک انہیں دین تو اللہ پاک انہیں لمبی زندگی کریں جنہیں کم کرایا ماشاءاللہ ساریاں قبراں تکی سکنے ہو رنگ کرائیاں نے اور نال مسجد شریف تو تسیں ساریاں قبراں نہیں زیارت کرانے ہیں نال مسجد شریف دسنے ہیں ماشاءاللہ اکھاں جدوں میٹیاں زمانہ مینوں روے گا اکھاں جدوں میٹیاں زمانہ مینوں روے گا اپنا تے اپنا بیگانہ مینوں روے گا اکھاں جدوں میٹیاں ٹر گئے یار محبتاں والے تے لے گئے نال ہی ہاسے دل نہیں لگدا یار محمد ہن جائیے کیڑے پاسے سیاں نال میں کھیڈن گئی ٹوٹ گئیاں میریاں ونگاں ماں ہوندی تے ہور چڑھا دی باپ تو کیویں منگا کئی لک لک روڑ گے کئی بک بک روڑ گے کئی لک لک روڑ گے کئی بک بک روڑ گے گلیاں
دیانا تے سیانا مینوں روے گا گلیاں دیانا تے سیانا مینوں روے گا اپنا تے اپنا بیگانہ مینوں روے گا اوے اکھاں جدوں میٹیاں جڑے کہندے سی مرانگے نال تیرے اج انہاں وی بازیاں ہاریاں نے جڑے ترس دے سن دید نو دن راتی اج انہاں وی ماریاں باریاں نے جدوں چمن وچ خزاں نے بال کھولے اوے پنچھی اڈ گئے مار اڈاریاں نے علی حیدر چوٹائی لا الہ الا اللہ لا محمد سرور صلی علی یا محمد سرور صلی علی بڑی لا الہ اس کلمے دے راز دیا دے اس ڈوبے ہوئے بیڑے تارے دے اس ڈوبے ہوئے بیڑے تارے نے سانو دسیا مدینے والے پڑھی لا الہ الا باپ ہے کر دی شان یارو باپ ہے کر دی شان یارو بنا باپ دے کار وی ران یارو پڑھیے لا الہ الا حق لا الہ ناز کا مالک کون ہے؟ اللہ. ہمارے کشمیر کو جنت نظیر کہا جاتا ہے اور اس کا مالک کون ہے؟ جی اللہ. اب سماعت کریں اور مل کے شامل ہو جائیں. تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے. جس کو شک نہیں ہے وہ پڑھے گا مل کے. تو ان سارے نظاروں کا خدا ہے. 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 تو ان سارے